बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब बख़ैर आफ़ियत होंगे। अन्नहुल वाज़िह अल-जुज़्उ-सानी की सीरीज़ अन्नहुल वाज़िह की सीरीज़ चल रही है और इसी सीरीज़ के तहत अन्नहुल वाज़िह हिस्सा दूम हम शुरू कर चुके हैं। पहले के 2 लेक्चर्स अपलोड हो चुके हैं। अगर आपने उन लेक्चर्स को नहीं देखा है, नहीं सुना है, तो प्लेलिस्ट में जाएं और प्लेलिस्ट में जाने के बाद अन्नहुल वाज़िह की जो कैटेगरी है वहाँ जाकर सर्च करें। इसी कैटेगरी में अन्नहुल वाज़िह की पहला हिस्सा, उसके असबाक मिलेंगे। इसी तरह से अल-क़िराअतुर राशिदा और दीगर इस्लामी दीनी किताबों के तर्जुमे और तशरीहात और मुख्तलिफ़ इंटरव्यूज़, दीनी और इस्लामी शख्सियात के इंटरव्यूज़ वग़ैरह हमारे इस चैनल पर नशर किए जाते हैं। आपसे दरख्वास्त है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें, लाइक करें और तफसीरों से हमें नवाजें। चलिए आज का सबक शुरू करते हैं। अन्नहुल वाज़िह हिस्सा दूम अल-जुज़्उ-सानी का तीसरा सबक और लेक्चर है अन्वाउल बिनाई। उन्वान है अन्वाउल बिनाई। नौ की जमा अन्वा माने क़िस्म, अलबिना से मुराद मबनी, यानी मबनी की किस्में। पिछले असबाक में आपने पढ़ा है कि मुअरब इसम की 2 किस्में होती हैं, मुअरब और मबनी। मुअरब उस कलिमे को कहते हैं जिसका आखिर या जिसके आखिरी हर्फ पर एराब या हरकत बदलते रहें, कोई एक हालत न रहे, उसमें चेंजिंग होती रहे, उसको मुअरब कहते हैं। मबनी कहते हैं उस कलिमे को जिसके आखिर में कोई चेंजिंग और तब्दीली ना हो, यानी जुमले में आप कहीं पर भी उसको रखें, जुमले में कहीं पर भी आप उसको इस्तेमाल करें, जुमले के अंदर उसकी पोजीशन और उसकी जगह और उसका महल चाहे कितना भी बदले, लेकिन उसका आखिर ज्यों का त्यों रहता है, उसमें कोई तब्दीली वाक़ई नहीं होती है। मिसालों से फिर और समझेंगे और यहाँ पर इस सबक के अंदर मबनी की किस्मों को भी जानेंगे। मबनी की किस्मों से मुराद यहाँ पर यह है कि जो कलिमात मबनी होते हैं उनके आखिर में कौन कौन सी हरकतें आ सकती हैं, यानी किन किन हरकतों पर मबनी होगा। ये आज के सबक का जो है मरकज़ी नुक्ता है कि कलिमात मुख्तलिफ़ मबनी हैं, कलिमात बेशुमार हैं, मबनी कलिमात बेशुमार हैं अरबी ज़बान में, लेकिन कोई कलिमा ऐसा होगा जिसके आखिर में हमेशा ज़म्मा होगा, कोई कलिमा ऐसा होगा जिसके आखिर में हमेशा फ़तहा आएगा, कोई कलिमा ऐसा होगा जिसके आखिर में हमेशा कसरा, कोई कलिमा ऐसा होगा जिसके आखिर में हमेशा सुकून आएगा। ठीक है, तो जिसके आखिर में फ़तहा से मुराद ज़बर, ये याद रखिएगा। फ़तह कहते हैं ज़बर को, कसरा कहते हैं ज़ेर को, और ज़म्मा कहते हैं पेश को। ठीक है, और सुकून हो गया जज़्म। अब देखिए अल-अमसिला, कम जवादन फिल मैदानी। कम कितने, जवादन घोड़े, कितने घोड़े हैं मैदान में। बिकम इश्तरैता साअतक, कितने में तुमने अपनी घड़ी कितने में ख़रीदी। कम ताइदु वला तफ़ी, कितने वादे करते हो और पूरा नहीं करते हो। इन तीनों मिसालों में आप देखें कम पहले वाली तरकीब में, पहले वाले जुमले में भी कम के आखिर में क्या है, सुकून है, और बिकम, ठीक है ना, यहाँ पर जब मिलाएंगे तो बिकमिश तरह हो जाएगा, वो अलग एक कायदा है, लेकिन यहाँ पर भी बिकम है। ठीक है, सुकून है। कम ताइदो, यहाँ पर भी देखिए तो जुमले के अंदर मुख्तलिफ़ तरह से कम का इस्तेमाल किया गया है। पहले जुमले में आप देखें इसम से पहले लाया गया है, दूसरे में हर्फ जर के बाद है, तीसरे में फ़ेल से पहले है। तो मुख्तलिफ़ जुमले के अंदर उसकी पोजीशन और उसके महल को चेंज करके हमने देखा तो उसके आखिर में कोई तब्दीली वाक़ई नहीं हुई, कम ही रहा, आखिर में सुकून लाजिम रहा।
ٹھیک ہے. اسی طرح سے یہ 3 مثالیں. اس کے علاوہ عربی زبان میں جہاں پر بھی جس جگہ بھی آپ دیکھیں جہاں پر کم کا استعمال ہوا ہو یا اپنے جملوں میں آپ استعمال کریں تو ہمیشہ کم ہی رہے گا, مبنی علی السکون. اس کو ہم کہیں گے مبنی علی السکون, یعنی سکون پر مبنی ہوگا. ٹھیک ہے. اس کے بعد آئیے اگلی مثالیں. اعتدل الجو. اعتدل الجو. هل اعتدل الجو؟ الجو قد اعتدل. موسم سازگار ہوا. اعتدل الجو. هل اعتدل الجو؟ یہاں پر یہ کوشچن مارک یہ غلط ہے, یہاں کوشچن مارک نہیں ہوگا. اعتدل الجو موسم کیا ہوا؟ سازگار ہوا. هل اعتدل الجو. هل اعتدل الجو کیا موسم سازگار ہوا. الجو قد اعتدل موسم سازگار ہوا. دیکھیے ایک سیکنڈ. اعتدل الجو. هل اعتدل الجو. الجو قد اعتدل. پہلے میں ترجمہ موسم کیا, یہ موسم سازگار ہوا, معتدل ہوا. هل اعتدل الجو کیا موسم معتدل ہوا, سازگار ہوا. الجو قد اعتدل موسم یقیناً سازگار ہوا. تو آپ ان مثالوں میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو کلمہ استعمال ہوا ہے وہ ہے اعتدل. کیا ہے؟ اعتدل. تو ان تینوں مثالوں میں اعتدل پر آپ غور کریں. اعتدل کا جو آخری حرف ہے وہ کیا ہے؟ لام ہے. لام کے اوپر کیا ہے؟ زبر. زبر کو کیا کہتے ہیں ہم؟ فتحہ. ٹھیک ہے. اسی طرح سے هل اعتدل الجو. اب دیکھیں پہلے میں جملے میں کیا ہے؟ اعتدل بالکل شروع میں ہے, ابتدائی کلام. اور دوسرے والے جملے میں دیکھیں هل اعتدل حمزہ استفہام کے بعد آیا, یعنی اس کا محل چینج کر دیا ہم نے. تیسرے جملے میں اب دیکھ رہے ہیں الجو قد اعتدل. قد اعتدل قد کے بعد آیا, یعنی خبر بن رہا ہے یہاں الجو مبتدا کا. تو یعنی آپ دیکھ رہے ہیں, اگر آپ اس طرح نہ سمجھیں, بس لفظی اعتبار سے اگر آپ دیکھیں تو آپ کو صاف نظر آ رہا ہے کہ اعتدل کو جملے کے اندر, ایک جملے کے اندر, 3 جملوں کے اندر مختلف طرح سے استعمال کیا گیا, مختلف جگہوں پر رکھا گیا. اور اس کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں اس اعتدل کا جو آخری حرف ہے لام, اس کے اوپر کوئی چینجنگ, کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوئی ہے. پہلی مثال میں جس طرح لا پر زبر تھا, دوسرے میں بھی لا پر لام پر فتحہ ہے, اور تیسرے میں بھی لام پر کیا ہے؟ فتحہ ہے. تو پتہ یہ چلا کہ اعتدل مبنی ہے, اور اعتدل کے آخر میں ہمیشہ کیا آتا ہے؟ فتحہ آتا ہے. تو اس کو ہم کیا کہیں گے؟ مبنی علی الفتح. ٹھیک ہے. اسی طرح سے ہر وہ کلمہ, کوئی بھی کلمہ جو مبنی ہو اور اس کے آخر میں ہمیشہ فتحہ آتا ہو تو اس کو ہم کہیں گے مبنی علی الفتح. اس کے بعد آئیے اگلی مثالیں. قف حیث انت. قف کھڑے ہو جاؤ, حیث جہاں, انت جہاں تم ہو, یعنی جہاں ہو وہیں کھڑے ہو جاؤ. سر الی حیث شئت. جہاں تم چاہو چلے جاؤ. سر جاؤ, سارا یسیرو سے چلے جاؤ. تقیم اقام یقیم ٹھہرنا. حیث یطیب الہواء. وہاں ٹھہرو جہاں ہوا, آب و ہوا جو ہے خوشگوار ہو. تو آپ دیکھ رہے ہیں ان تینوں مثالوں میں دیکھیے کلمہ حیث. حیث حیث. ٹھیک ہے. مختلف اس حیث کا جو ہے تینوں جملوں کے اندر حیث کی جو پوزیشن ہے اور اس کا جو محل اور مقام, اس کی جو جگہ ہے, اس کو تبدیل کیا گیا. ٹھیک ہے نا. لیکن اس کے باوجود آپ دیکھ رہے ہیں حیث کا آخر یعنی سا کے اوپر جو حرکت ہے یعنی ضمہ, وہ جوں کا تو ہے. تینوں مثالوں میں کوئی اس میں تبدیلی
نہیں ہوئی. پتہ چلا حیثو کیا ہے؟ مبنی ہے. مبنی کیوں ہے؟ کیونکہ جملے کے اندر اس کے مقام اور جگہ کے بدلنے کے باوجود اس کے آخر میں کوئی تبدیلی نہیں ہو رہی ہے، اس لیے مبنی ہے. اب مبنی ہے تو مبنی کی کون سی قسم ہے؟ تو ہم کہیں گے مبنی علی الضم ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ دیکھیے کان امسی شدید الحر، کل سخت گرمی تھی. زرت الاحرام مس امسی، میں نے کل احرام دیکھا، احرام مصر پیرامڈس کو میں نے دیکھا. ذهبت امسی الی القلعۃ، میں کل قلعے کی طرف گیا. القلعہ یعنی فورٹ، قلعہ. ٹھیک ہے. تو ان تینوں مثالوں میں آپ دیکھ رہے ہیں امسی امسی امسی. ٹھیک ہے. باوجود کی تین الگ طرح کے جملوں میں اس کا جو محل ہے اس کی جگہ چینج کی گئی، تبدیل کی گئی، اس کے باوجود امسی امسی ہی رہا. امسی سے امسو نہیں ہوا، امسو سے امسا نہیں ہوا. ٹھیک ہے. امسی امسی ہی رہا، تو اس لیے ہم کیا کہیں گے؟ امسی کو مبنی ہے. ٹھیک ہے. اور مبنی کیسا مبنی ہے؟ کس طرح کا مبنی ہے نا؟ اس نوعیت کیا ہے؟ مبنی علی الکسر. اس کو ہم کیا کہیں گے؟ مبنی علی الکسر. تو ان مثالوں سے آپ دیکھ سکتے ہیں. بحث کو پڑھنے سے پہلے ایک بار اگر آپ دیکھیں کہ مبنی کلمات کی 4 قسمیں ہوتی ہیں. کیا ہوتی ہے؟ 4 قسمیں. یا تو مبنی کوئی کلمہ اگر مبنی ہوگا تو یا تو وہ مبنی علی السکون ہوگا، یا مبنی علی الفتح ہوگا، یا مبنی علی الضم ہوگا، یا مبنی علی الکسر ہوگا. ٹھیک ہے. آئیے آپ بحث کی طرف، نیچے کی طرف چلیں. ڈسکشن بحث میں کیا کہتے ہیں صاحب کتاب، جلدی سرسری طور پر ہم پڑھ لیں گے کیونکہ ہم سبق کو سمجھ چکے ہیں. جو کچھ بتایا گیا وہی اس کے اندر موجود ہے، الفاظ کی عربی میں سمجھایا گیا ہے، بتایا گیا ہے. دیکھیے البحث علمنا مما تقدم ان المبنی هو ما يلازم آخره حالة واحدة في جميع التراکیب. کہہ پچھلے اسباق سے ہمیں معلوم ہو گیا کہ مبنی کہتے ہیں اس کلمے کو جس کا آخر ایک ہی حالت پر برقرار رہے تمام طرح کے جملوں میں. فی جمیع التراکیب، تمام ترکیبوں میں ایک ہی حالت پر جس کا آخر برقرار رہے، قائم رہے، اس کو مبنی کہتے ہیں. یہ ہم نے پچھلے اسباق میں معلوم کر لیا. وَنُرِيدُ هُنَا أَن نَعْرِفَ الْأَحْوَالَ الَّتِي تُلَازِمُ أَوَاخِرَ الْمَبْنِيَّاتِ. یہاں یعنی اس سبق کے اندر، اس لیکچر کے اندر ہم ان حالتوں کو جاننا چاہتے ہیں جن حالتوں پر مبنی کے اواخر یعنی مبنی کلمات کے آخر پر جو حالتیں، جن حالتوں پر وہ قائم ہوتی ہیں، برقرار رہتی ہیں، ان حالتوں کو ہم جاننا چاہتے ہیں. چنانچہ ہم کہہ رہے ہیں الکلمات کم اعتدل حیث امسی فی الامثلۃ السابقہ. اوپر والی مثالوں میں یہ کلمات کم اعتدل حیث امسی کلها مبنیہ، سب کے سب کیا ہے؟ مبنی ہیں. لأن اواخرها تلازم احوالا لا تتغیر مہما تتغیرت التراکیب. اس مبنی کیوں ہے؟ اس لیے کہ ان کلمات کے اواخر، ٹھیک ہے نا، ایک ہی حالت پر برقرار رہتے ہیں، کوئی تبدیلی ان کے اندر نہیں ہوتی ہے. چاہے جملہ اور ترکیب کتنا بھی بدل جائے، جملہ کتنا بھی بدل جائے، یعنی جملے کے اندر ان کی جگہ اور ان کا مقام آپ کتنا بھی بدل دیں، لیکن اس کے باوجود وہ ان کلمات کا آخر جو ہے وہ ایک ہی حالت پر برقرار رہتا ہے. ٹھیک ہے. اس لیے ان کو مبنی کہیں گے. فآخر کم، چنانچہ کم کا آخر، کم کے آخر میں ہمیشہ کیا ہوتا ہے؟ سکون ہوتا ہے. اسی وجہ سے، اسی لیے ہم کیا کہیں گے؟ اس لیے کم کو کیا کہیں گے؟ یقال کہا جائے گا انہا مبنی علی السکون. اس لیے کم کو ہم کہیں گے مبنی علی السکون. اسی طرح سے آخر اعتدل، اعتدل کا آخر میں ہمیشہ کیا آتا ہے؟ فتحہ آتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس لیے ہم کیا کہیں گے؟ اس کو مبنی علی الفتح، کیا کہیں گے؟ مبنی علی الفتح کہیں گے. اسی طرح سے حیثو کا آخر ہمیشہ کیا ہوتا ہے؟ اس کے آخر میں ضمہ آتا ہے. کہہ رہے اسی لیے ہم حیثو کو کیا کہیں گے؟ مبنی علی الضم کہیں گے. امسی کے آخر میں ہمیشہ کیا آتا ہے؟ کسرہ. اس لیے ہم امسی کو کیا کہیں گے؟ مبنی علی الکسر. اب کہہ رہے ہیں وَإِذَا بَحَثْنَا فِي أَوَاخِرِ الْكَلِمَاتِ الْمَبْنِيَّةِ
लम नजिद हालन उखरा गैर हाज़िहिल हालात अल अर्बआ। कहना अगर हम मबनी कलिमात के अवाखिर को देखें और तहकीक करें, ठीक है ना, मबनी कलिमात के जितने भी मबनी कलिमात हैं, जितने भी कलिमात जो मबनी होते हैं, ठीक है ना, उन कलिमात के आखिर को हम जांचें, देखें, परखें, ठीक है ना, लम नजिद हम नहीं पाएंगे कोई हालत, हालन उखरा कोई दूसरी हालत, गैर हाज़िहिल हालातिल अर्बआ इन 4 हालतों के अलावा कोई और हालत जो है मबनी कलिमात के आखिर में नहीं होती है। या तो वो मबनी अला सुकून होगा, या मबनी अलल फत्ह, या मबनी अलल ज़म, या मबनी अलल कसर, बस जितने भी जो भी कोई कलिमा कोई मबनी हो। वलैसत हुनाका क़वाइद ख़ास्सा, कह रहे और यहाँ पर जो है कोई ख़ास कायदा नहीं है, ख़ास मखसूस कोई क़वाइद नहीं है। तुअरफ़ु बिहा अहवालु अवाखिरिल कलिमातिल मबनिया, जिन क़वाइद के ज़रिए से आप जाने पहचाने किनको, मबनी कलिमात के अवाखिर की हालतों को पहचान लें, ऐसा कोई कायदा रूल नहीं है। व इन्नमल मदारु फ़ी ज़ालिका अला नक़्ल मिन कुतुबिल लुग़तिल मौसूक़ बिहा। इस सिलसिले में यानी कौन सा कलिमा मबनी अला सुकून क्यों है, कैसे है, इस पर इसके लिए जांचने का जो है कोई तरीक़ा नहीं है कि कौन सा कलिमा मबनी अला सुकून रहेगा, कौन सा मबनी अला ज़म रहेगा। इसके लिए सिर्फ़ और सिर्फ जो हमारे पास जो सोर्स है, जानने का जो ज़रिया है, वो सिर्फ़ और सिर्फ जो है जो अरबी ज़बान की काबिल एतमाद किताबें हैं उनसे जो मनक़ूल है, जो नक़ल है, जो हमने पढ़ा है, जो हम तक पहुँचा है, बस उसी पर हमारा एतमाद और उसी पर हमारा तकिया है। ठीक है। अल-क़वाइद, देखिए क़वाइद अहवालुल्लती तुलाज़िमु अवाखिरल कलिमातिल मबनिय्या अर्बआ, कह रहे मबनी अल कलिमात के आखिर में हमेशा जो 4 हालतें हमेशा आती हैं वो 4 हैं। क्या क्या हालतें हैं? सुकून की हालत है, फतहा की, और ज़म्मा और कसर, और इनको कहते हैं मबनी की किस्में। और वो कलिमात जिनके आखिर में अल्लती युलाज़िमु अवाखिरहा अस्सुकूनु अविल फतहु, वो कलिमात जिनके आखिर में या तो हमेशा सुकून आता है, या हमेशा फतहा, या हमेशा ज़म्मा या कसरा, उनको क्या कहते हैं? मबनी अल सुकून, मबनी अल, अगर हमेशा सुकून आ रहा है तो मबनी अल सुकून कहेंगे उसको, और अगर आखिर में हमेशा फतहा आ रहा है तो मबनी अल फतह कहेंगे, और अगर हमेशा ज़म्मा आ रहा हो तो उसको हम मबनी अल ज़म, और इसी तरह अगर हमेशा कसरा आता हो किसी कलिमे के आखिर में, जुमले के अंदर कहीं पर भी आप इसका इस्तेमाल करें उस पर कसरा ही आता हो आखिर में, तो उसको हम क्या कहेंगे? मबनी अलल कसर। चलिए आज का सबक पूरा हो गया, इंशाअल्लाह अगला लेक्चर बहुत जल्द अपलोड किया जाएगा।